بغير كيش كي زندگی کا عیش. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اس قرآنی دعا کے پڑھنے والے کو اللہ پاک غیبی رزق عطا فرماتے ہیں، خیر و برکت عطا فرماتے ہیں. جہاں کہیں سے رزق کا کوئی وسیلہ نظر نہ آ رہا ہو، مایوسی اور نا امیدی کی عطا گہرائی میں گھرے شخص پر سے پریشانی دور ہو جاتی ہے، اس شخص کا دسترخوان نہایت ہی وسیع ہو جاتا ہے، اللہ پاک کے فضل و کرم سے نسلوں کے لیے رزق اور برکت کا سامان ہو جاتا ہے. رمضان شریف میں افطاری کے وقت پڑھنا رزق کے دروازے کھلوا دیتا ہے. طریقہ عمل یہ ہے،